बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बिलाखिर वफाक की हुकूमत ने, इमरान खान की हुकूमत ने आखिरी पत्ता खेल दिया और वो है सेनेट इलेक्शन के हवाले से। बारहा इमरान खान साहब की तरफ से कहा गया था कि शो ऑफ हैंड हो, इस इलेक्शन को क्लियर तरीन होना चाहिए ताकि किसी को ये शक व शुबा ना रहे कि जी इस इलेक्शन में रिगिंग होती है या कोई हार्स ट्रेडिंग होती है। बहरहाल ये मामला जो है बाकायदा तौर पे आज सुप्रीम कोर्ट में जो है वो दरख्वास्त डाल दी गई है। और ये सारा मामला क्या है, मेरे साथ आज दरख्वास्त की है मैंने अदील वड़ाइच साहब से। अदील वड़ाइच साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं। अदील साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे वक्त निकाला। जी बहुत शुक्रिया जी। कुछ बताइएगा हमारे नाज़रीन के लिए, क्या मामला है, क्या सिचुएशन है ये सारी? देखिए, सेनेट इलेक्शन से मुतल्लिक जो अपोजिशन है वो तो ये कह रही थी कि सेनेट इलेक्शन हमने होने ही नहीं देने। हाँ, उसके बाद हुकूमत ने एक हिकमत अमली अपनाई। उसमें से एक चीज़ जो थी वो तो हुकूमत पहले से डिसाइड कर चुकी थी। इस मरतबा जो मार्च में इलेक्शन होने हैं, ये इलेक्शन हमने शो ऑफ हैंड के ज़रिए कराने हैं या ओपन बैलेट के ज़रिए कराने हैं। ओके। उसमें जो मकसद था वो ये था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतखाबात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात जीतने से कबल, जब उसके साथ गुज़श्ता सेनेट इलेक्शन में जो कि 2018 के सेनेट इलेक्शन थे, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग जो बिक गए थे, वो खुद कहते हैं बिके थे। और आज़म स्वाति साहब ने मुझे इंटरव्यू देते हुए कहा था कि 10-10 करोड़ रुपए एक सेनेटर ने लिए थे, बिल्कुल याद है। एक एमपीए ने लिए थे, मालूम चाहता हूँ, एक एमपीए ने लिए थे। तो एक एमपीए ने 10 करोड़ लिए, तो ये बात अरबों तक जाकर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहकीकात की तो पता चला कि ये तो अरबों रुपए की जो मंडी है, एक गैर कानूनी मंडी है। वो अवाम की खिदमत क्या करेगा वो शख्स जो अरबों रुपया लगाकर वोट खरीद कर सेनेट में पहुंचेगा? तो ये उनका एक असूली मौक़िफ़ था। उसके लिए उन्होंने क्या किया कि एक आईनी तरमीमी ड्राफ्ट तैयार किया। उस आईनी तरमीमी ड्राफ्ट के लिए हुकूमत को 2/3 अक्सरियत की ज़रूरत थी। 2/3 अक्सरियत हुकूमत के पास थी नहीं। मौजूदा सियासी सूरत हाल में कोई ऐसी सिचुएशन नज़र नहीं आ रही, कोई कंसेंसस बनता नज़र नहीं आ रहा। तो हुकूमत ने ऐलान किया कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट क्यों जाएंगे? उसमें हुकूमत ने अपनी लीगल टीम से एक ओपिनियन ली कि सुप्रीम कोर्ट इसलिए जाएंगे कि आइन का आर्टिकल 186 जो है वो कहता है कि जब सदर मुमलिकत ये समझे कि ये एक अवामी अहमियत का मामला है और इसकी तशरीह की ज़रूरत है, इस पे एडवाइजरी ओपिनियन लेने की ज़रूरत है, तो वो सदर मुमलिकत उस आइन के आर्टिकल के तहत मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रेफर कर सकते हैं। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी एक दफ़ा किया था, जब जुल्फ़कार अली भुट्टो केस में उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी ने एडवाइजरी ओपिनियन लेने के लिए मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भिजवाया था। ये फिर वो सदर मुमलिकत को सुप्रीम कोर्ट अपनी एडवाइजरी ओपिनियन भिजवाती है, ये कोई फैसला नहीं होता। अच्छा, इसमें ये अदालत को कहा गया है कि आप ये हमें सर जज साहब बताएं कि जो शो ऑफ हैंड है, आइन का आर्टिकल 226 तो ये कहता है कि के तमाम जो इलेक्शंस हैं सवाए चीफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के, ये सीक्रेट बैलेट के जरिए होंगे। 2 इलेक्शन के अलावा इस सारे सीक्रेट बैलेट के साथ होंगे। जबकि एक गुंजाइश मौजूद है सेनेट इलेक्शन के हवाले से आइन जो इलेक्शन एक्ट में, उसमें हम तरमीम कर लेते हैं। आइन में कोई ऐसी कदगन नहीं है, उसमें यह नहीं लिखा कि सेनेट इलेक्शन जो है वो कराने ही कराने हैं सीक्रेट बैलेट से। तो चूंकि आइन ने कहा है कि इसके अलावा तमाम होंगे, तो हम कानून में ऐसी तरमीम ले आते हैं, आइनी तरमीम को नहीं छेड़ते। कानून में तरमीम की आपकी क्या ओपिनियन है, अगर ले आए उसके लिए 2/3 अक्सरियत की चूंकि जरूरत नहीं होती। तो इसमें अगरचे हुकूमत का नुकसान है। कैसे नुकसान? इसलिए है कि देखें, पंजाब में जो इस वक्त सिचुएशन बनी है, उस्मान बुज़दार के साथ लोग राब्ते में हैं, तहरीक इंसाफ के साथ लोग राब्ते में हैं, इनके अपने पंजाब से, ये तो है ही सारी पंजाब असम्बली और जो दीगर 3 असम्बली हैं, ये बेसिकली पोलिंग स्टेशंस तो ये बनने हैं ना, वो जो इलेक्टोरल कॉलेज ये है। तो इनके लिए तो 2-3 सीटें आगे पीछे करना कोई मसला नहीं है हुकूमत के लिए, क्योंकि सीक्रेट बैलेट से कोई चीज़ सामने नहीं आती उस तरह। लेकिन ये असूली मौक़िफ़ है इमरान खान साहब का। इमरान खान साहब ने कहा मुझे चाहे नुकसान हो, ये मेरा असूली मौक़िफ़ है। मैंने इलेक्शन में जीतने से पहले मैंने ये कहा था कि मैं इसको शो ऑफ हैंड के जरिए कराऊंगा। उसके लिए जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ठीक है। अपोजिशन के लिए बड़ी इस वक्त ऑकवर्ड सिचुएशन है। अपोजिशन अगर इसको नहीं होने देगी
وہ مان نہیں رہی. اگر سپریم کورٹ میں جا کر یہ کیس چلتا ہے, اپنا کوئی وکیل بھیج دیتے ہیں, اس کو پولیٹیکلی اپوز کرتے ہیں, کل کو جب ان کے ساتھ سیاسی طور پہ ہاتھ ہو گیا تو یہ تو شکوہ کرنے کے قابل بھی نہیں رہیں گے. پھر حکومت بولے کہ جی ہم نے تو کہا تھا آپ کو. حکومت نے بہت بڑا پتہ کھیلا. دوسرا حکومت نے پتہ یہ کھیلا کہ الیکشن جو ہے جی ہم پہلے کرا دیں گے. ٹھیک ہے, الیکشن پہلے کرا دیں گے. بھائی کیسے کرا دیں گے؟ آئین تو اس طرح کہہ رہا ہے, آئین میں وہ ساری کہ آپ ایک مہینہ جو جس دن یہ لوگ ریٹائر ہو رہے ہوتے ہیں اس سے ایک مہینہ پہلے, اس کے اندر ایک مہینے کے اندر, یعنی نہ پیچھے جا سکتے ہیں ایک مہینے سے, نہ ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ کے آگے جا سکتے ہیں. حکومت نے کہا جی ہم الیکشن فروری میں کرا دیں گے. الیکشن کمیشن نے واضح کر دیا 10 فروری جو ہے اس سے پیچھے ہم نہیں جا سکتے کیونکہ 11 مارچ کو ریٹائر ہو رہے ہیں. ہاں بالکل. اچھا حکومت کو دیکھیں کیا لگے, 15 فروری کو ہوں, 10 فروری کو ہوں, 18 فروری کو ہوں, 1 مارچ کو ہوں. بالکل. حکومت نے جو یہ پتہ پھینکا وہ تیر نشانے پہ کس طرح لگا. وہ اپوزیشن جو یہ کہتی تھی کہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے, وہ اب کہہ رہی ہے الیکشن وقت سے پہلے نہیں ہونے دیں گے. تو یعنی یہ دونوں ٹارگٹ حکومت جو ہیں سیاسی طور پہ, آئین اور قانون کو بنیاد بنا کے سیاسی طور پر حکومت نے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اچیو کرنا نہیں تھا, اچیو کر لیا. اچھا ایک میں اور بات, آپ جیسے بات کر رہے ہیں, آپ نے بھی ایک ویڈیو کی تھی وہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے, کئی پیپلز پارٹی والے جا کے وہاں کہتے رہے کہ الیکشن کراؤ, ہم نے آگے سینٹ الیکشن بھی لڑنا ہے, باہر آ کے یہ استعفوں کی بات کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ پاسبلٹی آپ کو لگتی ہے, کیونکہ معاملہ سپریم کورٹ میں چلا گیا ہوا ہے, کہ حکومت یہ سپریم کورٹ اس سینٹ الیکشن سے پہلے یہ فیصلہ کر دے گی, یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوگا یا نہیں ہوگا, اس میں کتنا ایک ٹائم لگ جائے گا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ الیکشن جو ہے یہ چونکہ اب بظاہر ایسے لگتا ہے فروری کے آخر یا مارچ کے شروع میں ہونے ہیں, اور معاملہ عوامی اہمیت کا ہے, تو یہ اس بات کا امکان ہے کہ یہ معاملہ ٹیک اپ ہو جائے. ظاہر ہے عدالتوں کو احساس ہوتا ہے اس چیز کا اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے, لیکن یہ فیصلہ نہیں آنا, یہ ایڈوائزری اوپینین آنی ہے. اس کی بائنڈنگ جو ہے وہ اس طرح نہیں ہوتی جس طرح ایک فیصلے کی بائنڈنگ ہوتی ہے. یہ ایک رائے دے گی سپریم کورٹ آف پاکستان. دیکھیں وہ رائے کچھ بھی دے, وہ حکومت کے خلاف رائے دے دے, وہ بولے جی نہیں ہو سکتا, حکومت بولے گی جی ٹھیک ہے جی. کل کو یہ تو کہہ سکیں گے نا دیکھیں ہم عدالت میں گئے تھے, ہم نے جا کر اپنے جو اصولی موقف تھا اس کو, یہ ہمارے منشور میں تھا, ہم نے جا کر اس کو ہم نے پروف کیا ہے کہ ہم نے اس کے حوالے سے اسٹرگل کیا ہے. فیصلہ ان کے حق میں آتا ہے پھر تو بات ہی بن جائے, پھر تو بلے بلے ہو جائے. اور فیصلہ اگر حق میں آتا ہے اس کے بعد بھی ایک سوال ہوگا, فیصلہ نہیں مطلب ایک اوپینین ان کے حق میں آتی ہے, پھر کیا ہوگا؟ پھر جی وہ اگر یہ لکھنا جی یہ تو پارلیمان میں معاملہ لے کے جانا, بالکل ہونا چاہیے, مگر قانون میں امینڈمنٹ ہونی چاہیے, آئین میں امینڈمنٹ ہونی چاہیے. اپوزیشن کہتی ہے جی نہیں ہونے, پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں. تو سچویشن حکومت کے حق میں ہی ہے, یعنی الیکشن وقت سے پہلے نہیں ہوتے. دیکھیں کیلکولیٹڈ جو سیٹس ہیں نا وہ تو حکومت کو ملنی ہے نا, وہ تو حکومت کو ملنی ہے, جو کیلکولیشن ہے, جو اسمبلیوں میں ان کی ریپرزنٹیشن ہے. لیکن الیکشن 10 دن آگے ہوں پیچھے ہوں, لیکن جو یہ حکومت نے پتہ پھینکا تھا اس کا مقصد یہ تھا اس کو کنفیوز کرنا اپوزیشن کو, وہ اس نے کر دیا. اب وہ کہہ رہے ہیں, پھر پیپلز پارٹی نے کیا کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جا کے, وہ جی ضمنی الیکشن کرائیں جی, ہم نے سینٹ الیکشن میں جانا ہے. وہ ادھر سے ان کے لیے ایک بڑی پریشانی بن گئی. تو سینٹ الیکشن کے حوالے سے حکومت کے لیے اس میں بظاہر گین ہی گین نظر آتا ہے, لیکن دیکھنا ہے کوئی پولیٹیکل بلنڈر آگے جا کر یہ نہ کریں, کوئی ایسی سٹیٹمنٹس یا کوئی ایسی سچویشن یا پولیٹیکلی کچھ ڈیسیژنز جو ہیں آگے جا کر کل کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, لیکن اس وقت تک ایسی سچویشن ان کی مضبوط نظر آ رہی ہے. اچھا ایک چیز آپ نے بھی ذکر کیا اور میں اس کے حوالے سے بھی پوچھنا چاہ رہا تھا, وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ, ہم سوچ لیتے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ کوئی ایسا کوئی ایڈوائس کر دیتی ہے کہ جی نہیں یہ سارا معاملہ کیونکہ آپ کا آئینی اس کا معاملہ ہے, پارلیمان کا معاملہ, تو آپ اس سے جا کے آپ قانون سازی کروا لیں, تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے فرض کریں. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آج کل جو سیاسی حالات ہیں, جن معاملات کو لے کر اپوزیشن چل رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کامیاب ہو جائے گی اپوزیشن کو اپنے ساتھ بٹھانے میں کسی ایسے معاملے کے اوپر جس میں اپوزیشن کو یہ واضح لگ رہا ہو کہ ہمارے لیے ایک معاملہ ٹھیک نہیں ہے؟ اصل میں نا یہ بند گلی کی جانب دونوں بڑھ رہے ہیں. اپنے سٹیٹمنٹس ایسے جیسے جو میں نے تھوڑی دیر پہلے بات کی نا کہ یہ ایسے کچھ ڈیسیژنز, ایسی کچھ سٹیٹمنٹس یہ صرف پریشانی میں ڈال سکتی ہیں, یہ کوئی حل نہیں ہے مسئلے کا, مسئلے کو الجھانے والی بات ہے. اب
جب کوئی ایسا ماحول اگر کوئی بننے کی خواہش ہے بھی ہے کسی کے دل میں صحیح. تو یہ اس جانب لے کے چیزوں کو جا رہے ہیں جہاں جو بیسیکلی حل نہیں ہے کہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ بات بیٹھ کے کر سکیں. اس میں بس ایک دوسرے کو ٹارگٹ کر کے وقتی طور پر یہ دونوں جو جماعتیں یا دھڑے یا دونوں فریق جو ہیں نا یہ سیاسی طور پہ ایک اپنا کیتھارسس کر رہے ہیں، لیکن ابھی بظاہر ان کا کوئی بیٹھنے کا کوئی ماحول نظر نہیں آتا. تو مجھے یہ لگتا ہے دیکھتے ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے کیا ہوتی ہے سچویشن پاکستان کی. بہت بہت شکریہ، آپ نے میرے لیے وقت نکالا. آج کی اس ویڈیو سے اتنا، انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.